بسم الله الرحمن الرحيم أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سنڈے مدرسہ میں آپ کا تہہ دل سے استقبال کرتی ہوں۔ امید کرتی ہوں جو پچھلے ویک میں ہم لوگوں نے پڑھا تھا اس کی آپ نے اپنے بچوں کو بہت بہترین سے سکھایا ہوگا۔ چلیے بڑھتے ہیں ہم پچھلے ہفتے جو ہم نے مرکب حروف پڑھے تھے اسے پھر سے ایک بار ریویژن میں لیں۔ ہمارا پچھلے ہفتے کا مرکب حروف تھا کاف لام، کیف الف، لام الف، لام لام، لام دال، ضاد الف، لام دال، لام الف، لام الف۔ اگلا حرف ہے ہمارا کیف الف، لام الف، لام الف، عین، عین عین، ہا عین، غین، ہا غین، لام غین۔ ہمارا اگلا حرف ہے کیف یا، صاد فا، غین غین، قاف خا، ہا خا، کیف عین، میم غین، میم فا، ہا دال، ہا نون، صاد دال، شین غین، غین ہا، دو ہا، تا ہا، میم یا، غین الف، لام عین، جیم غین، جیم فا، خا عین، لام کاف، لام تا۔ اسی کے ساتھ مرکب حروف یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں ہم کہ اپنے نئے حرف کی طرف کہ اسے کس طریقے سے اور کس انداز میں پڑھا جائے۔ ہمارا نیا جو حرف ہے اسے دندان یا نوک والا حرف کہتے ہیں۔ اس کی پہچان نقطے سے ہوگی، یعنی اگر اوپر کی طرف نقطہ ایک آیا تو نون کا ہے، اگر نیچے کی طرف آئے گا تو با کا ہے۔ جس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں اپنے حرف کی طرف نون، واو، ایک نقطہ اوپر کی طرف ہے وہ ہے نون کا، نون واو۔ ہمارا اگلا حرف ہے با، واو۔ پھر اگلے حرف کی طرف دیکھیں ہم نون میم، نون میم، با میم، نون ہا، نون ہا، نون دال، نون دال۔ ہم اس طرح اپنے بچوں کو نقطے کی پہچان سے حرف کو پہچان سکتے ہیں کہ اگر ایک نقطہ اوپر کی طرف آئے تو وہ نون کا ہوگا، اگر ایک نقطہ نیچے کی طرف آئے تو وہ با کا ہوگا۔ تو ہم نے پہچانا کہ نون با سیم اسی طرح سے لکھا جاتا ہے، صرف پہچان ہے نقطے کی، اوپر کی طرف ہے تو نون، نیچے کی طرف ہے تو با۔ جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا نون دال، اس کے بعد ہی دیکھیں آپ اگلے حرف کی طرف با دال، با دال۔ اور پچھلے ایپیسوڈ میں نے آپ کو بتایا تھا صرف دو نقطہ یا کا نیچے آتا ہے، ایک واحد حرف ہے، یا دال، یا دال، یا دال۔ پھر آگے دیکھیں ہم اگلے حرف کی طرف تا دال۔ دونوں کی رائٹنگ یعنی لکھاوٹ سیم ہے،
या और ता। सिर्फ फ़र्क इतना है कि या का 2 नुक्ता नीचे की तरफ है, ता का 2 नुक्ता ऊपर की तरफ है। ता दाल, ता दाल, ता हा, ता जा, या जा, या हा। फिर अगले हर्फ की तरफ बढ़े हम, ता हा, ता ता। पहले भी मैंने आपको बता चुकी हूँ कि अगर ऊपर 2 नुक्ते आ जाए वो ता के होते, उसकी शक्ल चाहे वो हा की तरह क्यों ना हो, मगर उसकी पहचान ये है कि उसके ऊपर 2 नुक्ते हैं। अगर 2 नुक्ते वो ता के, अगर 2 नुक्ते नहीं हो तो वो हा हो जाते। जिस तरह से पहले की तरफ देखिए आप, ता हा, ता ता। फिर उसके बाद अगले हर्फ की तरफ बढ़ते, ता रो, बा रो, नून रो, या रो, सा रो। देखिए आपने देखा होगा ता बा नून या, यानी सबके स्टार्टिंग में अगर हम हर्फ देखें तो सेम लिखावट है। या भी उसी तरह से लिखा गया है, बा भी, नून भी, या भी और सा भी। पहचान सिर्फ इसकी ये है कि ता पे 2 नुक्ते हैं, बा के नीचे 1 नुक्ता है, नून के ऊपर 1 नुक्ता है, या के नीचे 2 नुक्ते हैं और सा पे 3 नुक्ता है। सा रो, सा आइन, सा गैन, सा बा, या ता, नून सा, ता सा, ता लाम। ये है हमज़ा। हमज़ा बिना किसी सपोर्ट के आता नहीं, उसे कोई ना कोई सपोर्ट चाहिए। देखिए हमज़ा के नीचे इस तरह से एक सपोर्ट आया है, बिना सपोर्ट के हमज़ा आ नहीं सकता है। तो हमज़ा लाम, हमज़ा लाम, हमज़ा नून। अगले हर्फ की तरफ बढ़े, हमज़ा जीम। अब इसे पहचानना है। मैंने पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि हमज़ा या की पहचान आपको बताई, 2 नुक्ता है, मगर जो ऊपर की तरफ ऐसा दिया है वो हमज़ा का है। ये पहचान है हमारी। कभी कभी शक्ल बदल जाती है जब या के साथ कोई हर्फ आता है। हमज़ा या, देखिए हमज़ा जब जीम के साथ आया तो उसकी शक्ल इस तरह से थी, मगर जब या के साथ आया तो उसकी शक्ल इस तरह से हो गई। हमज़ा या, ता या, सा या, नून या। 1 नुक्ता नीचे आ गया है, तो पहले भी मैं बता चुकी हूँ आपको, 1 नुक्ता अगर नीचे हो तो वो बा का होता है। बा या, या, हमज़ा गैन, बा या। अब ये जो नोक दिए, नुक्ता दिया है, इससे हमें पहचानना है कि इसमें कौन कौन से हर्फ है। ये सारे हुर्फ एक साथ दे दिए ताकि बच्चे इसे आसानी से पहचान सके। अगर हम अपने बच्चों को नुक्ते की पहचान बता दें तो बड़ी आसानी से इसे पढ़ सकते हैं। देखिए आप बता सकते हैं, नीचे अगर एक नुक्ता है तो मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ कि वो बा का है। बा, नून, बा, ता, सा, नून, या, ता, या, सा, बा, नून, सा, या, हमज़ा, सा, या, ता, हमज़ा, जा। जा, देखिए जा की शक्ल कभी नहीं चेंज होती। मैंने आपको बता दिया है कि कुछ हुरूफ ऐसे जिसकी शक्ल बिल्कुल नहीं चेंज होती थी, वो है जा। आइए बढ़ते हैं हम अपने अगले हुरूफ की तरफ कि उसे किस तरह से पहचानें और किस तरीके से उसे पढ़ें। अगर कोई लफ्ज़ 3 हुरूफ के साथ आ जाए तो उसकी इस तरह से शक्ल हो जाती है, वो हमें अपने बच्चों को बताना है और पहचानना है। देखिए कोफ, आइन, फा, जो बीच में दिया है इसकी शक्ल
عین، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ عین اور غین کا فیس جو ہوتا ہے وہ چھوٹا ہو جاتا ہے، اس سے ہم پہچان سکتے ہیں. قوف، عین، فا، ہمارا اگلا حرف ہے فا، قوف، قوف. دیکھا ہوگا آپ نے، دیکھیے فا کا بھی فیس گول، قوف کا بھی فیس گول ہے. اس سے ہم پہچان سکتے ہیں کہ گول فیس ہو، اس پہ اگر ایک نقطہ ہو تو فا کا ہے، دو نقطہ ہے تو قوف کا ہے. فا، قوف، قوف. غین، فا، غین. دیکھو ہوگا آپ نے بیچ میں جو آیا ہے فا، سیم اسی طرح ہے جو ہم نے پچھلے پڑھ چکے قوف کی طرح، صرف فرق یہ ہے نقطے کا. غین، فا، غین. آئیے بڑھتے ہیں ہم اگلے حرف کی طرف. عین، غین، فا، عین، غین، فا. حمزہ، عین، عین، حمزہ، عین، عین. اب سارے حروف ایک ساتھ لکھ گئے. اب اسے ہمیں پہچاننا ہے کہ اسے ہم کس طریقے سے صحیح طریقے سے پڑھ سکیں. تو اپنے بچوں کو ہم بتائیں کہ بڑی آسانی سے ہم اسے پڑھ سکتے ہیں اگر ہم نے اس کی شکل کو پہچانا ہو اور اس کے نقطے پہ دھیان دیا ہو. تو پہلے ہمیں دیکھنا ہے گول فیس ہے، ایک نقطہ ہے فا، بیچ میں عین، گول فیس، دو نقطہ قوف، پھر بیچ میں آ گیا غین جو ایک نقطہ دے دیا ہے، پھر قوف، فا، عین، غین، ایک نقطہ نیچے دیا ہے، بڑا آسان اسے پہچاننا، با، پھر گول فیس دے دیا، ایک نقطہ ہے تو فا، فا، عین، تا، قوف، سا، فا، یا، حمزہ، عین، غین. اسے بڑی آسانی سے ہم نے پڑھ لیا. اب اگلے حرف کی طرف بڑھے کہ اسے کس طرح سے پڑھے. فا، با، عین، تا، غین، سا، قوف، نون، فا. یہ ہے میم. میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا آپ کو میم کی شکل کیسی ہے. میم، یا، کیف، ہا، لام، حمزہ، میم، لام، ہا، کیف، سین، صاد. دیکھیے صاد جب کسی حرف کو اپنے ساتھ لیا تو اس کی شکل کیسے ہوگی. صاد. تو نے اپنی شکل نہیں بدلی ہے. تو، ہا، تا. اب آئیے بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے حرف کی طرف. پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ لام کا فیس لیفٹ کی طرف ہوگا، رائٹ کی طرف ہے تو وہ الف ہے. جس طرح سے اس میں 3 حروف ہے، مگر ایسے ہم دیکھیں تو 2 حرف لگ رہا ہے، مگر آپ کو بتاتے چلوں فرسٹ حرف جو ہے وہ لام، با، جو رائٹ کی طرف دیا ہے اسٹینڈنگ لائن، دس از اے الف. لام، با، الف. لام، تا، الف. لام، نون، الف. لام، کیف، الف. لام، کیف، لام. اب یہ جو دیا ہے اس میں 2 لام ہے، لیفٹ کی طرف لام، لام، اور اس طرح جو دیا ہے وہ ہا. لام، لام، ہا. لام، لام، الف. میں نے پہلے کہا تھا کہ الف اس طرح رہے گا اور لام اس طرف رہے گا. اب اگلے حرف کی طرف دیکھیں. میم، لام، واو. ہا، لام، میم. غین، لام، عین. عین، لام، رو. میم، تا، یا. قوف، سا، یا. تا، با، یا. فا، لام،
अलीफ। बस इसी के साथ उम्मीद रखती हूँ कि आप पूरे हफ्ते इसकी प्रैक्टिस करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत करेंगे, सही तरीके से, सही अंदाज से, सही मखरज और तजवीद के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।